حرمین شریفین کی انتظامیہ میں دینی امور کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمان السدیسی نے کہا کہ حرمین شریفین کی سلامتی سرخ لکیر ہے، جہاں لبیک اللہم لبیک کے علاوہ کوئی نعرہ قابل قبول نہیں۔ اطلاعات کے مطابق حرمین انتظامیہ کی جانب سے یوم تاسیس کے موقع پر خصوصی تقریب سے خطاب میں شیخ السدیسی نے کہا کہ حرمین شریفین میں امن و امان کی گہری دینی جڑیں ہیں، کیونکہ امن و امان کو حرم سے مربوط کر دیا گیا ہے، جبکہ امن و امان حرم سے ہی وابستہ ہے۔ حرمین شریفین کے زائرین کو چاہیے کہ اس ربط کا خاص خیال رکھے، کیونکہ حرمین شریفین میں امن و امان سرخ لکیر ہے، جسے نظر انداز قطعی نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حرمین شریفین جائے، عبادت کرے، یہ نعرے بازی اور شور کے لیے نہیں ہے، اور نہیں اس میں عبادت کے علاوہ کوئی اور کام کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے حرمین شریفین کے زائرین کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ جذبات میں آ کر مسجد الحرام، مسجد نبوی اور مقدس مقامات میں عبادت کے علاوہ کسی اور چیز میں اپنا وقت صرف نہ کریں۔